إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله عز وجل ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم معزز بزرگان دین برادران اسلام اور معزز سامعین اور حاضرین اور محترم خواتین اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں داخلے کے لیے دنیا اور آخرت کی سعادتوں کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کے پاس کامیابی اور نجات حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایک شرط مقرر فرمائی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کی اصلاح اس کی طرف نظر اور بندہ اس دنیا کے اندر اس کی طرف توجہ دے اس کو صحیح کرنے کی فکر کرتا رہے اس پر اللہ تبارک و تعالی نے آخرت میں اس کے لیے کامیابی رکھی ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا وان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تم کو جتنے اعضاء عطا کیے ہیں تمہاری شکل تمہاری صورت اور جو کچھ تمہارے اندر ہے تمہارے اموال تمہاری اولاد یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی کے پاس ان کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی کے پاس اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما اموالكم ولا اولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا کہ تمہارے مال تمہاری اولاد اللہ تبارک و تعالی کے پاس تم کو قریب نہیں کر سکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ذکر فرمایا کہ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے جسم کے اندر ایک عضو ایسا رکھا ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر اس پر ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اور کسی چیز کو نہیں دیکھتا ہے بندے کے اندر. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث کے اندر فرمایا کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے مالوں کی طرف یا تمہاری صورتوں کی طرف نہیں دیکھتا ہے کہ کون کتنا جمیل ہے, کون کتنا اس چہرے کا خیال رکھتا ہے, ظاہر کا مظہر کا خیال رکھتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی کو ضرورت نہیں ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی نظر جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم, کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے. یہ دل کیسا ہے, اس دل کے اندر آپ نے کیا رکھا ہے, اس دل کے اندر کتنی اللہ تبارک و تعالی کی عظمت ہے. یہ دل گناہوں سے, حسد سے, کینہ سے اور حقد سے, عداوت سے, نفاق سے, کفر سے کتنا پاک ہے, یہ اللہ تبارک و تعالی دیکھنا چاہتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. تو اسی لیے یہ جو دل اللہ تبارک و تعالی نے دیے ہیں یہی رب کے نظر کی جگہ ہے, انہی دلوں کو اللہ تبارک و تعالی دیکھتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلحت, کہ اگر یہ ٹکڑا صحیح رہے, اگر یہ دل صحیح رہے تو انسان کا سارا جسم صحیح رہتا ہے, انسان کے سارے اعضاء صحیح رہتے ہیں. واذا فسدت فسد الجسد كله, اگر یہ فاسد ہو جائے, اگر اس دل کے اندر حقد, عداوت, کفر, شرک, نفاق, لوگوں سے ناچاقیاں, لوگوں کی دشمنیاں, لوگوں کے تعلق سے باتیں, حسد اور یہ ساری چیزیں جب دلوں کے اندر داخل ہو جاتی ہیں تو سارا جسم مریض ہو جاتا ہے, سارا جسم فاسد ہو جاتا ہے. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہم تمام کو, سارے مسلمانوں کو, سارے لوگوں کو جس چیز کی اصلاح کی طرف سب سے پہلے توجہ دینا ہے وہ یہ قلب ہے, وہ یہ دل ہے, کیونکہ انہی دلوں کی طرف اللہ تبارک و تعالی دیکھتا ہے اور انہی دلوں کی اصلاح پر اللہ تبارک و تعالی کے پاس سعادت اور کامیابی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے اس دعا کو اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الشعراء میں ذکر فرمایا کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالی سے کہا ولا تخزنی یوم یبعثون, کہ اللہ تبارک و تعالی تو مجھے قیامت کے دن رسوا نہ کرنا, تو مجھے قیامت کے دن سارے لوگوں کے سامنے ذلیل نہ کرنا. یوم لا ینفع مال ولا بنون, اور وہ دن ایسا دن ہے جس کے اندر نہ کوئی مال کام آئے گا اور نہ کوئی اولاد کام آئے گی. الا من اتى الله بقلب سلیم, سوائے اس کے جو اللہ تبارک و تعالی کے پاس قلب سلیم لے کر آئے, سلامتی والا قلب لے کر آئے, سلامتی والا سینہ اور دل لے کر آئے, وہی اللہ تبارک و تعالی کے پاس کامیاب ہو سکتا ہے, وہی اللہ تبارک و تعالی کے عذاب سے بچ سکتا ہے, اور یہی قلب سلیم ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کو یہاں پر ذکر فرمایا, اور ابراہیم اللہ تبارک و تعالی کے خلیل, اولو العزم پیغمبروں میں سے اللہ تبارک و تعالی کے رسول, جب وہ اپنی حالت پر, اپنے مصیر پر, اپنی نجات کے بارے میں وہ اللہ تبارک و تعالی سے سوال کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی سے ڈر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس دن قلب سلیم لے کر آئے گا وہی جو ہے کامیاب ہو سکتا ہے, تو ذرا ہم اپنے دلوں کی طرف دیکھیں, ہم اپنے دلوں کی طرف دیکھیں کہ ہمارے دل کیسے ہیں, ہم نے ان دلوں کے اندر کیا جمع کیا ہے, ہمارا دل کتنا سب سے پہلے شرک سے, کفر سے, نفاق سے, معاصی سے, اللہ تبارک و تعالی کے گناہوں سے, اور پھر اسی طریقے سے لوگوں سے حسد, عداوتیں, ایک مسلمان کے خلاف
دوسرے مسلمان, اور اسی طریقے سے کس کے تعلق سے کتنی باتیں ہمارے دلوں کے اندر موجود ہیں, کتنا کینہ اور کتنا کپٹ, کتنی عداوتیں, کتنی نفرتیں, کتنی کدورتیں ہمارے دلوں کے اندر موجود ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا یوم لا ينفع مال ولا بنون, انسان جو دنیا کے اندر اس مال کے سہارے اور اپنی اولاد کے سہارے, اپنے دوستوں کے سہارے, اپنے رفقا کے سہارے دنیا کے اندر یعنی غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط, اور اسی طریقے سے لوگوں پر تسلط, اور پھر اسی طریقے سے غلط کاموں کو انجام دیتا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے کہا یہ ساری چیزیں قیامت کے دن اس کو کام نہیں آئیں گی. مالو یوم لا ينفع مال ولا بنون, اللہ تبارک و تعالی کے پاس اسی دل کا اعتبار ہے, یہی دل اللہ تبارک و تعالی دیکھے گا. اور اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں یعنی یہ جو صفت ہے قلب سلیم, دل کو سلامتی کے ساتھ رکھنا, ہمیشہ دل کی فکر کرتے رہنا, دل کے اندر کیا ہے اس کی طرف جو توجہ دیتے رہنا, یہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا عمل ہے, اور یہ نیک لوگوں کا عمل ہے, اور یہ صحابہ کرام کا عمل ہے, اور یہ مؤمنین کا عمل ہے کہ ان کو ہمیشہ اپنے دلوں کی اصلاح کی فکر ہوتی ہے, وہ ہمیشہ اس قلب کی سلامتی کی فکر کرتے رہتے ہیں, ان کے پاس اسی کی اہمیت رہتی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ, اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں فرمایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس قلب سلیم لے کر آئے. جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالی سے سوال کیا اور انہوں نے اللہ تعالی سے اس دنیا کے اندر اللہ کے خوف سے انہوں نے زندگی بسر کی اور اس دل کی اصلاح کی انہوں نے پوری زندگی فکر کی, تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو قلب سلیم عطا فرمایا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو سلامتی والا دل عطا فرمایا جس کے اندر کسی مسلمان کے تعلق سے کوئی حقد, کوئی عداوت, کوئی نفرت, کوئی کدورت ان کے دل میں الحمدللہ نہیں تھی. اسی لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے ساتویں آسمان پر ملاقات کی, ساتویں آسمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ملاقات کی, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہیے, آپ اپنی امت کو میرا سلام کہیے, اور یہ کہیے کہ وہ کثرت سے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتے رہیں, اور یہ جنت یہ خالی چٹیل میدان ہے, اور اس کا غراس اس کے اندر جو چیزیں ڈالی جاتی ہیں جس سے وہ قیامت کے دن فائدہ اٹھائیں گے, جنت میں فائدہ اٹھائیں گے, وہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے. تو یہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, اور یہ قلب سلیم ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب سلیم کی ایک دلیل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اور پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ان کی دلوں کی سلامتی کا اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انصار کے بارے میں فرمایا, سورۃ الحشر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة. اللہ تبارک و تعالی نے انصار کی تعریف, ان کی مدح بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ انصار جو مؤمنین ان کی طرف ہجرت کر کے آ رہے ہیں, جو مہاجرین مکے سے اور دوسری جگہوں سے تشریف لا رہے ہیں ان کے پاس, تو یہ ان کے تعلق سے اپنے دلوں کو صحیح سلامت رکھتے ہیں, یعنی ان کے دلوں میں ان کے تعلق سے کوئی حسد نہیں ہے. صحابہ کرام کے تعلق سے یہ مہاجرین کے بارے میں ان کے دلوں میں کوئی عداوت نہیں ہے. جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کوئی چیز مہاجرین کو عطا کرتے ہیں، کوئی چیز مہاجرین کو دیتے ہیں، کوئی غنیمت ان کو عطا کرتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مدینے کے اندر پناہ دے رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو پہلے ایمان کی توفیق دی اور ان کو جو ہجرت کی توفیق دی، یہ تمام جو چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا فرمائی ہیں، اپنی نعمتیں اور فضل اللہ تبارک و تعالی نے ان پر فرمایا ہے، اس کی وجہ سے وہ ان سے حسد نہیں کرتے ہیں، ان کے دلوں میں ان کے تعلق سے کوئی بغض کوئی عداوت نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے بعد آنے والوں کے لیے، ان کے بعد آنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہی چیز اسی چیز کا ذکر فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دعا کرتے رہنے کا حکم دیا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دعائیں کرتے رہنے کا حکم دیا کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے دلوں کو مسلمانوں کے غل سے، حسد سے، عداوت سے، نفرت سے اللہ تبارک و تعالی ان کے دلوں کو پاک رکھے، پاک کرے. یہ سب سے بڑی عبادت ہے، سلامت الصدر، دلوں کا صاف رہنا، دلوں کا پاک رہنا، سارے آفات سے، ساری مصیبتوں سے، ساری برائیوں سے، سارے معاصی سے دلوں کا پاک رہنا، یہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادتوں میں سے ایک عظیم عبادت ہے، اور یہ قلبی عبادتوں میں سے ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، کہ اے اللہ تبارک و تعالی جو ہم سے ایمان پر سبقت لے گئے ہیں، جو مہاجرین اور انصار ہیں، جو صحابہ اور تابعین اور اتباع التابعین ہیں، اور جو ائمہ کرام ہیں، مسلمان ہیں، اسی طریقے سے علماء کرام ہیں اور دوسرے لوگ ہیں جو ہم سے پہلے اس دنیا سے گزر چکے ہیں، جنہوں نے دین کی خدمت کی، جنہوں نے اسلام کی خدمت کی، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے کلمے کے لیے، اسلام کے لیے انہوں نے خدمت کی، اے اللہ تبارک و تعالی ان کے تعلق سے ہمارے دل میں کسی بھی قسم کی عداوت، کسی بھی قسم کی نفرت کو جو نہ رکھ، یہ دعا کرتے رہنے کا اللہ تبارک و تعالی نے بعد میں آنے والوں کو حکم دیا. تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی دعا ہے، اور حقیقت میں یہی صحابہ کرام اور اللہ تبارک و تعالی کے طریقے پر چلنے والے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے اہل الجنہ کے بارے میں جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمتوں میں سے ایک نعمت ان پر ذکر کیا کہ جنتی بھی اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ یہ ان کے دل ایک دوسرے مسلمان کے تعلق سے بالکل پاک اور صاف نہ ہو جائے، تب تک کوئی جنت میں نہیں جائے گا. یہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مؤمنین صراط کو پار کر کے، صراط پل صراط کو پار کر کے جب وہ جنت کے پاس پہنچیں گے تو اللہ تبارک و تعالی وہاں پر مؤمنین کو روکے گا، وہاں سارے مؤمنین رکا لیے جائیں گے، جنت میں ان کو ابھی داخلہ نہیں دیا جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالی ان کے آپس میں ایک دوسرے کے دل کے اندر جو کدورتیں ہیں، جو عداوتیں ہیں، ایک دوسرے کے تعلق سے جو کچھ بھی حسد یا عداوت یا بغض، جو کچھ بھی کسی کے تعلق سے موجود ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کو ایک دوسرے کو نکالنے کا حکم دے گا. جب سارے دل صاف ہو جائیں گے، کسی کے دل میں کسی کے تعلق سے کچھ بھی نہیں رہے گا، تب ان کو جنت میں داخلہ دیا جائے گا. جب ان کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِل، اللہ تعالی نے کہا ان کے دلوں کے اندر جو کچھ غل موجود ہے، جو کچھ ایک دوسرے کے تعلق سے حقد یا عداوت موجود ہے، ہم اس کو ان کے دلوں سے نکالیں گے، ان کے دلوں سے ہم اس کو نکالیں گے، تجری من تحتہم الانہار، پھر ان کو جنت میں داخلہ جو ہے دیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِل اخواناً على سور متقابلين، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہم ان کے دلوں سے، ان کے صدور سے، ان کے اندر جو کچھ اس قسم کی چیزیں ہیں ان کو نکالیں گے، پھر وہ جنت کے اندر بھائی بھائی بن کر رہیں گے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
جا بجا قرآن کے اندر ہم کو سلامت الصدر کا حکم دیا, اس صدور, ان صدور اور ان قلوب کی طرف توجہ دینے کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا. اور یہی جتنے احکام اللہ تبارک و تعالی نے قرآن و حدیث میں بیان فرمائے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں, جتنی عبادتوں کا ہم کو حکم دیا گیا ہے, یہ نمازیں, یہ روزہ, یہ حج, یہ زکوٰۃ اور یہ ساری چیزیں کس کے لیے ہیں؟ اس دل کی سلامتی کے لیے ہیں, اس دل کو صحیح کرنے کے لیے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنہ بما کنتم تعملون. اللہ تعالی نے کہا کہ طیبین ہی جنت میں داخل ہوں گے, جو طیبین ہیں, جو پاک ہیں, وہی جنت میں داخل ہوں گے. اور یہ اس میں سب سے بڑا طیب, سب سے بڑی پاکی ان دلوں کی پاکی ہے, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قرآن مجید کے اندر. اللہ تبارک و تعالی نے اس نفس کی قسم کھائی اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنے دلوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ہمارے دلوں کے اندر جو کچھ شرک یا کفر یا حسد یا عداوت یا کینہ یا کپٹ جو کچھ ہمارے دلوں کے اندر موجود ہے, اللہ تبارک و تعالی اس کو ہمارے دلوں سے اور سارے مسلمانوں کے دلوں سے اللہ تبارک و تعالی ان کو جو ہے صاف فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو قلب سلیم بنائے, ایسا قلب بنائے کہ جس کے ذریعے ہم اللہ تبارک و تعالی کے پاس پہنچے, تو اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنے فضل و کرم سے جنت میں داخل فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوبوا الیہ انه هو الغفور الرحیم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد, برادران الإسلام, سلامة الصدر, دلوں کی پاکی اور صفائی, دلوں کو صاف رکھنا ہر قسم کے عداوت سے اور جو ہے نفرتوں سے, کدورتوں سے, یہ بہت بڑا عمل ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بہت ہی زیادہ محبوب اعمال میں سے ہیں اور جنت میں داخل ہونے کے لیے ایک عظیم شرط ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ, جیسا کہ یہ واقعہ ہم تمام کو جو ہے معلوم ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مجلس میں تھے کہ ایک شخص وہاں سے آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پہلے فرمایا کہ ابھی ایک شخص تم پر داخل ہوں گے جو جنتی ہیں, ابھی ایک جنتی جو ہے تمہارے پاس آئیں گے. تو صحابہ کرام نے دیکھا کہ ایک شخص آ رہے, ایک صحابی آ رہے ہیں, وضو کر کے ان کی داڑھی سے جو ہے پانی ٹپک رہا ہے اور انہوں نے اپنے بائیں ہاتھ میں اپنے چپل لیے ہوئے ہیں. تو ایسی ہی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں دن فرمائی. تو عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ ایسا کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسی دنیا کے اندر جو جنت کی بشارت سنائی. تو وہ اس صحابی کے پاس گئے اور انہوں نے ان سے کہا, یعنی اس عمل کو جاننے کے لیے, اس عمل کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے, تاکہ اس عمل کو کر کے وہ بھی جو ہے جنت کے جو ہے انشاءاللہ مستحق بنے, وہ بھی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کا تقرب ان کو حاصل ہو. تو وہ صحابی کے پاس پہنچے اور انہوں نے ایک حیلہ اختیار کیا. انہوں نے کہا کہ میرے اور میرے والد کے درمیان تھوڑی ناچاقی ہو گئی ہے, تھوڑا جو ہے انبن ہو گئی ہے, اس لیے میں آپ کے ساتھ جو ہے تین دن رہنا چاہتا ہوں تاکہ جو ہے پھر وہ حالت درست ہو جائے, پھر میں اپنے جو والد کے پاس واپس جاؤں, اپنے گھر والوں کے پاس واپس جاؤں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو وہ ان کے ساتھ رہے اور انہوں نے ان کے ایک ایک عمل کو دیکھا, انہوں نے ان کے ایک ایک عمل پر غور کیا کہ دیکھیں کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اتنی بڑی بشارت سنائی ہے. تو دیکھ رہے ہیں کوئی ایسا خاص عمل نہیں ہے, اور راتوں میں اتنی لمبی نمازیں بھی نہیں ہیں, تہجد کی اتنی
یعنی حد دن جو ہے تہجد بھی نہیں ہے، اتنی لمبا اتنی لمبی نمازیں بھی نہیں ہیں، مگر یہ کہ انہوں نے کہا کہ جب بھی وہ رات میں اٹھتے ہیں، نیند سے بیدار ہوتے ہیں، اسی طریقے سے ان کی آنکھیں کھلتی ہیں نیند کے اندر، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ جو ہیں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے ہیں، کسی مسلمان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے ہیں. تو جب تین دن گزر گئے اور عبداللہ بن عمر بن العاص کو جو کوئی ایسا عمل نظر نہیں آیا جیسا کہ ظاہری طور پر لوگ ایسے اعمال کو دیکھتے ہیں کہ وہ کتنا صدقہ کرتے ہیں، کتنی نمازیں پڑھتے ہیں، کتنی قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، تو یہی ہمارے یہی اعمال ہم کو نظر آتے ہیں، ہماری آنکھوں کو یہی اعمال نظر آتے ہیں، مگر یہ عمل جو باطنی عمل ہے یہ جو ہے ظاہری اعمال سے زیادہ افضل ہے. تو اسی لیے جب وہ تین دن مکمل ہو گئے تو عبداللہ نے جو ان سے کہا کہ جو ہے حقیقت میں میرے اور میرے والد کے درمیان ایسی کوئی چیز نہیں تھی، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے بارے میں جب یہ فرمایا تو میں نے سوچا کہ جو میں آپ کے ساتھ رہوں اور آپ کے عمل کو دیکھوں کہ آپ کا کون سا ایسا خاص عمل ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے بارے میں اتنی بڑی بات فرمائی. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو میرے پاس ایسا کوئی خاص عمل نہیں، مگر جو تم نے مجھے دیکھا بس اتنا ہی عمل میرے پاس ہے. پھر جب وہ جانے لگے، عبداللہ جو وہاں سے جانے لگے، تو انہوں نے جو ہے عبداللہ کو بلایا اور انہوں نے کہا کہ مگر ایک چیز ہے کہ میں میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی غل اور کوئی حسد نہیں ہے، یعنی میں کسی مسلمان کے تعلق سے کسی بھی قسم کا حسد یا کسی بھی قسم کی عداوت یا کسی بھی قسم کی نفرت یا کسی قسم کا کینہ میرے دل میں کوئی چیز نہیں ہے الحمدللہ. تو یہ عبداللہ نے اس وقت کہا ہاں یہی وہ چیز ہے، یہی وہ چیز ہے جس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہی وہ چیز ہے جس کی ہم طاقت نہیں رکھ سکتے ہیں. یعنی اتنی مشکل ہے، یعنی دلوں کو صاف رکھنا اس قدر کہ جو ہے کسی مسلمان کے تعلق سے ہمارے دل میں کچھ بھی نہ ہو، یہ بہت ہی مشکل عمل ہے، یہ بہت ہی کٹھن عمل ہے، اس کے لیے کافی مجاہدے کی ضرورت ہے، اس کے لیے کافی محنت کی ضرورت ہے، تب چل کر جو اتنے بڑے مقام کو جو ایک مسلمان جو پہنچ سکتا ہے. اسی طریقے سے ابو دجانہ ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ، ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا جب وقت قریب آیا تو ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، ان کا چہرہ نور سے جو ہے منور تھا. تو قریب کے لوگوں نے ان سے پوچھا کہ جو ہے کیا بات ہے کہ آپ کا چہرہ اتنا جو ہے منور ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ مجھے الحمدللہ موت کا جو ہے خوف نہیں ہے، اور مجھے میرے جو اعمال ہیں زندگی بھر جو اعمال میں نے کیے ہیں ان کے اندر دو اعمال میرے نزدیک بہت ہی زیادہ جو ہیں محبوب تھے اور معتبر تھے، یعنی میں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس رکھوں گا، یعنی مجھے امید ہے کہ ان دو اعمال کے ذریعے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نجات حاصل کر سکوں، میری نجات ہو جائے. تو انہوں نے کہا کہ پہلی چیز یہ ہے کہ میں لا یعنی چیزوں میں بات نہیں کرتا تھا، كنت لا اتکلم بما لا یعنینی، کہ میں لا یعنی چیزوں میں، بے ضروری چیزوں میں، غیر ضروری چیزوں میں جو مجھ سے متعلق نہیں ہے، جو میرے لیے اہم نہیں ہے، میں اس میں بات ہی نہیں کرتا تھا، میں ان میں داخل ہی نہیں ہوتا تھا. لا یعنی جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، تو انہوں نے کہا کہ لا یعنی چیزوں میں میں بات نہیں کرتا تھا، اور دوسری چیز انہوں نے کہا کان قلبی سلیما للمسلمین، کہ میرا دل مسلمانوں کے لیے سلیم تھا. اللہ اکبر، یہ جو اتنا بڑا عمل ہے جس کے تعلق سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نجات کی جو امید رکھتے ہیں کہ ان کے دل کے اندر کسی بھی مسلمان کے تعلق سے کوئی حقد، کوئی حسد، کوئی عداوت، کوئی نفرت، کوئی چیز جو ان کے دل کے اندر نہیں ہے، تو یہ بہت بڑا عمل ہے. یہاں تک کہ جو ہے سلف صالحین نے کہا کہ صحابہ کرام، یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جو مقام حاصل ہوا، جو مرتبہ ان کو حاصل ہوا، یعنی کثرت نوافل، کثرت صلات اور زکات، اس کی وجہ سے نہیں، بلکہ ان کے دلوں کے اندر جو کیفیتیں تھیں، ان کے دلوں کے جو احوال ہوا کرتے تھے کہ مسلمانوں کے تعلق سے کوئی نفرت، کوئی ایسی چیزیں نہیں ہوا کرتی تھی، اس لیے ان کا مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو اتنا بڑا ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو قلب سلیم جو ہے عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کے دلوں سے ان ساری چیزوں کو جو ہے دور فرمائے، سب سے پہلے شرک اور کفر اور نفاق اور ساری معاصی سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کرے، پھر جو ایک دوسرے مسلمانوں کے تعلق سے حقد اور عداوت اور ساری بیماریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک فرمائے.
الا وصلوا وسلموا على خير البريه وازكى البشريه، فقد امركم الله تعالى بذلك فقال قولا كريما: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر اصحاب نبيك اجمعين، وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا. اللهم انا نسالك قلوبا سليمه، اللهم انا نسالك قلوبا سليمه، اللهم انا نسالك قلوبا سليمه والسنه صادقه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.